لفظه ختم ملي نوكري اتنے میں پڑھنا جرا بار بار اي غلام باس حکم کیتا اون دو یا ترے رہن سنا کے سائیں والے حوالے دین بعد پتہ نہیں کتنا پیار ہے پیو تے دھی دا میں سچ کے سوال اللہ میں دنیا دی کہن تی اللہ دار دا سرکار جت سارے ہزار دیاں نے بیٹھے منت نہ کرے گا اے تیری نیکی ہوئی نماز ہے لیکن دھی والا بندہ کوشش کرے سی چاہے تباہی کرے سی مدت تو بعد زخمی پیو زخمی دھی کو ملا ہے جوانی پاک کو سوتی پی میں مرشد زادی دو زانوں ہو کے بیران نال بیٹھا کس معصوما جاگ بابا ملن بس اس گل منت کرے نام بی بی نے اکھی بند رہ گئے بی بی نو ہاتھ لگائے بی بی نے آواز دی سجاد میرا رکھ سر میرے سینے تے دکھ پیو کو سنے دیا میں پٹڑی تھی گئی بابے کو ڈسے میں سچ کے دیوا میں سچ کے دیوا بڑے روحانی کی مجلس سے میں سچ کے دیوا بی بی دے نمازیاں دا دال دیاں دے پیو ترے بیان کرنے سیوں دے حوالے منبر ذکر مظلوم ہے کربلا دی قسم 18 دیر دبیاں ہوئے حسین دی زخمی دی دڈو کھوے تیرا مات نہیں ہائے نہیں کریندا پیو دے سر تو آن لا کے بی بی پیدا ہے کر کے آ دیے بابا تن قاتل نے میں کوئی اتنا مارا ہے میری دید بھی گم گئی ہے ہر پاس ہے اندھارا میں سب کے دیوار میں سب کے دیوار I'm going to go to the hospital.
دین دی قسم 13 سال ہو میں نبی بی بی دا دکھ پڑھ دے سہ معصوم دا ایک ستری ہو جائیے جے تو اگا میں پورے پل کچ نہیں پڑھ سکدا میں کو ذکر مظلوم کربلا دی قسم ہے میں تو اگا پڑھ سے کوئی نہ اے بھی وعدہ پیا کرے نہ آخری بندے تائیں خصوصاً ہر جوان دے جگر چوہے تھی بابا سرکار ایک فطرت دا سہارا پیا کہندا چاچا تھی جے امیر گھر چوے پے کے غریب ہوئے نہ جد پے کے آنی ایک گال کرے نہیں آنی دنیا دی ہر شے موجود ہے بابا میں نبی نوں تولے جتنے غریب وے جد مر ونجا میں کو کفن آپ دیوائے مظلوم دی زخمی دی پیو دا سر کو ہاں نہ لائے بی بی دی آواز